पाकिस्तान ये सोच ही नहीं सकता जिस तरह का इल्जाम भारत सरकार आज पाकिस्तान पर बगैर किसी सबूत के लगा रही है। वो अपनी कम अक्ली का मुजाहरा कर रही है, वो अपनी खुद इंटेलेक्ट का मुजाहरा कर रही है, और जिस तरह का इंटेलेक्ट उनके मीडिया पे हमें नजर आ रहा है। मैं उनके मीडिया को देखती हूँ, फिर अपने मीडिया को देखती हूँ, और मैं कहती हूँ कि वाकई पाकिस्तान का मीडिया, जिससे हमें कभी कभार शिकायत रहती है कि आप फैक्ट्स को बयां करें, आप मकरूजों पर बात ना करें, आप कयास आराई ना करें, हम हमेशा कहते हैं, क्योंकि हम कहते हैं जी डेटा पे बात करें। लेकिन भारत का मीडिया तो मैं समझती हूँ कि जिस किस्म की सहाफती उसूलों का मुजाहरा कर रहा है, उसमें कहीं सहाफत नजर नहीं आती, उसमें सिर्फ प्रोपेगेंडा नजर आता है। मैं अगर कहूं कि इस वक्त भारत का मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है तो ये गलत नहीं होगा। कोई भी भारत का मेन स्ट्रीम चैनल इस वक्त हमें सेंसिबल बात करता नजर नहीं आता। आप टेलीविजन खोले, हम तो खैर अल्लाह का शुक्र है कि हमें उनके चैनल्स नहीं दिखाई देते, कभी कोई रील आ जाती है सामने, लेकिन रहम तो मुझे हिंदुस्तान की आवाम पर आता है, भारत की आवाम पर। जो चैनल खोलते हैं तो उन्हें जो प्रोपेगेंडा उन्हें देखना पड़ता है, जिस प्रोपेगेंडा को वो दिखा रहे हैं, वो तो उन्हें भुगतना पड़ता है। क्योंकि भारत में हर बंदा तो ये नहीं सोच रहा होगा जो मोदी सरकार उन स्पॉन्सर्ड चैनल्स के जरिए लोगों को दिखा रही है। वो कभी कहीं से आता है, वो सीढ़ियों से उतर रहा है, वो चीखता चिल्लाता, एंकर उतर रहा है, वो चीखता चिल्लाता कुर्सी पे बैठता है, वो चीखता चिल्लाता अपने जो गेस्ट से उनसे बात करता है, चीख चीख के सवाल करता है, सनसनी फैलाता है। सनसनी फैलाई जा रही है सिर्फ और सिर्फ भारतीय चैनल्स के ऊपर। और बहुत ही मैं समझती हूँ कि ये अगर कोई भी वो चैनल देखे, सिर्फ पाकिस्तानी ना देखे, किसी भी और मुल्क का रहवासी देखे, सिटीजन देखे, तो उसे समझ आ जाएगी कि ये किस कदर टोपी ड्रामा भारतीय मेन स्ट्रीम मीडिया पर मचाया जा रहा है। लेकिन ये बात भी हकीकत है कि भारत में जो बराए नाम फ्रीडम है, जो बराए नाम सेक्युलरिज्म है, उसका भी पर्दाफाश हो चुका है। वहाँ के चैनल्स खरीदे जा चुके हैं, वहाँ के एंकर्स खरीदे जा चुके हैं, और आज सब वाज़ेह हो गया। उनका फिर भी शायद कोई वीलॉग कर रहा हो या कोई सोशल मीडिया का पे कोई अपनी बात कर रहा हो, तो वो एक अलग कहानी है। शायद कहीं सच्चाई वहाँ से निकलती हो और निकल रही होगी। लेकिन जो मेन स्ट्रीम हिंदुस्तान भारत का मीडिया है, वो सिर्फ और सिर्फ प्रोपेगेंडा को आगे बढ़ा रहा है, चीखम पुकार कर रहा है, और वो सिर्फ वो कर रहा है जो उसे मोदी सरकार कह रही है कि करो। और अफसोसनाक बात है, कल चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो सखर के अंदर एक अजीम व शान जलसा था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, उससे खिताब करते हुए एक बार फिर जो इंडियन अग्रेशन है, जो भारत की अग्रेशन है, उसकी मजम्मत की। बिलावल साहब ने कल ये भी फरमाया कि मोदी सरकार अपने सिक्योरिटी लैब्स को, अपनी कमजोरियों को छुपाने के लिए पाकिस्तान पर इस तरह का इल्जाम लगा रही है, जबकि हकीकत तो ये है कि पाकिस्तान हर वक्त कोशिश करता है कि खित्ते में अमन हो, चाहे वो दहशतगर्दी की जंग में अपना कंट्रीब्यूशन डालकर हो, चाहे वो अपने पड़ोसियों के साथ मामलात को, ताल्लुकात को बेहतर करने की बात हो। हमने हमेशा मुस्बित अप्रोच से काम लिया है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जब फॉरेन मिनिस्टर रहे कुछ मुख्तसर अरसे के लिए पाकिस्तान के, तो आपको पता है उस वक्त भी भारत का बहुत ही एक गलत रवैया था। लेकिन बिलावल साहब ने वहां पर एक कॉन्फ्रेंस के लिए खुद जाकर ये साबित किया कि पाकिस्तान दोस्ती चाहता है, अमन चाहता है। पाकिस्तान का मतलब सिर्फ ये है कि अवाम एक दूसरे के साथ खुश रहें, हम अपने अपने मसाइल पर फोकस करें, हम लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे ना लगाएं। पाकिस्तान में भी मसाइल है और हिंदुस्तान में तो बहुत ज्यादा मसाइल है, उनकी आबादी बहुत बड़ी है, उनके पास वो सारे मसाइल जो हमारे पास हैं वो डबल ट्रिपल है। गुर्बत है उनके पास बेरोजगारी है, उनके अवाम से पूछें उनके क्या मसाइल हैं।
انہوں نے تو UN میں جا کے یہ بھی بات کی ہے کہ ان کے پاس ٹوائلٹس بھی پورے نہیں ہیں. تو جب آپ کے پاس اتنے سارے مسائل ہیں, آپ کیوں اپنی عوام کو ایک پروپیگنڈا دکھا رہے ہیں, غلط پروپیگنڈا؟ کیونکہ آپ اپنے معاملات میں فیل ہو رہے ہیں, کیونکہ آپ عوام کو اب اور کوئی چورن بیچ نہیں سک رہے. تو جیسے بلاول صاحب نے کہا کہ آپ لوگوں کو یہ تمام جو غلط باتیں ہیں وہ فیڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو بھی انہوں نے فیصلے کیے, ہماری نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا اس میں اس کے بعد جو اہم فیصلے سامنے آئے وہ بھی بہت اہم تھے اور بہت ضروری تھے. بھارت کو یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ پاکستان چپ رہے گا اور پاکستان جو ہے جو ہمیشہ امن کی بات کرتا ہے وہ آپ کی اگریشن کا جواب نہیں دے گا. وہ بالکل آپ کی اگریشن کا جواب دے گا, ڈنکے کی چوٹ پہ دے گا, اور اپنے ملک اور اپنے عوام کے مفاد میں اگر ہمیں انڈین اگریشن کا جواب اگریشن سے دینا ہوگا تو ہم وہ بھی دیں گے, ہم وہ دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. الحمدللہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جو جدوجہد اس ملک کو ایک نیوکلیئر ملک بنانے کی تھی, اس کے پیچھے کوئی ویژن تھا. شہید بھٹو کو پتا تھا کہ کس قسم کی سوچ ہے ہماری پڑوسی کی, اس کو ادراک تھا اس بات کا, اور اسی لیے وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ یہی ان کی جدوجہد ہے, ہمیں گھاس بھی کھانی ہو لیکن ہم اپنا یہ پروگرام پورا کریں گے. آج یہ دفاع ہمارے کام آتی ہے, اور اگر بھارت, یہ میں کہتی ہوں یہ بچگانہ, یہ ایک بہت ہی بے وقوفانہ رویہ مودی سرکار کی طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں. اور پھر ان کے جو طوطے بٹھائے ہوئے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر, وہ طوطے روز بول رہے ہیں, پچھلے 2-4 دنوں سے وہ طوطے ہی ہمیں سنائی دے رہے ہیں. دیکھیں, ہم ہمیشہ یہ چاہتے ہیں, انٹرنیشنل کمیونٹی میں بھی جا کر ہم نے بات کی ہے, جب ہم نے مقبوضہ جموں کشمیر میں ہندوستان حکومت مودی سرکار کی طرف سے ڈھائے گئے ظلم و ستم پر, بربریت پر, ظلم پر آواز اٹھائی ہے, تو ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ جی ہم بحیثیت پاکستانی صرف نہیں کہتے, ہم ہیومن رائٹس کے اینگل سے کہتے ہیں کہ مقبوضہ جموں اور کشمیر کے اندر مودی سرکار نے ظلم کی, بربریت کی تمام حدیں پار کر دی. تو جہاں آپ ظلم کر رہے ہیں, جہاں آپ لوگوں کو سرعام شب و روز ان کے اوپر پہاڑ توڑ رہے ہیں ظلم کے, آپ کو اپنی تمام کارکردگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے. کتنے گھر اجاڑے ہیں آپ نے جموں اور کشمیر میں, کتنی ماؤں کی گود اجاڑی ہے آپ نے, کتنے جو طالب علم ہیں ان کو آپ نے بے گناہ بے قصور سزائیں دی ہیں. اس ویلی میں نوجوان بچوں کی, لڑکوں کی چیخیں سنائی دی گئی ہیں, وہاں پر اتنی بربریت وہاں ہے. لوگ دوا لینے نہیں جا سکتے ہیں, تڑپ رہے ہیں وہاں کے لوگ. لیکن مودی سرکار ایک پروپیگنڈا بناتی ہے, ٹورزم دکھاتی ہے کہ جی یار ٹورزم ہے سب کو. اچھا بھائی, آپ ٹورزم پروموٹ کر رہے ہیں تو اپنی سیکیورٹی کو بھی مضبوط کریں, کیونکہ آپ جن لوگوں کو وہاں برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہیں وہ تو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں برباد ہوئے, وہ تو دہائیاں دے رہے ہیں آپ کو. 7 لاکھ فوج مودی سرکار نے مقبوضہ جموں کشمیر میں بٹھا رکھی ہے. وہ کیا چنے کھا رہے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کیوں نہیں سیکیورٹی کو دیکھا؟ جب آپ خود اتنا بڑا سیکیورٹی لیپس آپ کا ہوا ہے تو ایک سانس آپ نے لی نہیں ہے, آپ نے 1 منٹ نہیں لگایا ہے, آپ نے پاکستان کو الزام دینا شروع کر دیا ہے. آپ کی 7 لاکھ فوج کیا صرف جموں اور کشمیر, مقبوضہ جموں اور کشمیر کی عوام پہ ظلم ڈھانے کے لیے بٹھائی ہوئی ہے؟ آپ نے کیا وہاں پہ کچھ سیکیورٹی کے جو آپ کے جو احسار ہیں, کیا ان کو آپ مضبوط نہیں کریں گے؟ مطلب ایک ایسا حساس علاقہ جہاں مائیں رو رہی ہیں, بچے تڑپ رہے ہیں, بزرگ دہائیاں دے رہے ہیں, وہاں پر آپ کی 7 لاکھ کی فوج کر کیا رہی ہے؟ تو آپ تو ہمیں یہ والی دھمکیاں جو گیدڑ بھبکیاں ہیں وہ نہ لگائیں, مودی سرکار ہمیں تو نہ لگائے. جائے آڈٹ کرے اپنی 7 لاکھ کی فوج کا جو بٹھائی ہوئی ہے مقبوضہ کشمیر میں.
جائے پوچھے ان سے کیا کر رہے ہیں، کیونکہ کبھی کبھار تو ہم یہ ریلیں دیکھتے ہیں کہ ان کے سپاہیوں کو کھانا پورا نہیں ملتا، تو شاید کوئی خوراک کی کمی ہو، تو اپنی خوراک کی کمی پہ غور کریں، اپنے مسائل پر غور کریں، اپنی کوتاہیاں، اپنی کمزوریاں، جس طرح بلاول صاحب نے کہا، چھپانے کے لیے پاکستان پر مودی سرکار نے الزام لگایا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ پاکستان نے ابھی اپریل کے مہینے میں، یہ اپریل ہی چل رہا ہے، اسی مہینے میں سکھ یاتریوں کی جو اس وقت ایک تعداد آئی تھی، غالباً 6500 سے زائد سکھ یاتری پاکستان آئے، اور ایک بہترین، میں سمجھتی ہوں کہ ان کا تجربہ رہا، ان کے ساتھ پاکستانی عوام گھل مل گئی، پاکستان کے لوگوں نے انہیں پیار دیا، انہوں نے پیار بٹورا، وہ تمام چیزیں سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی۔ مجھے نہیں پتا کہ بھارت کے مین سٹریم جو طوطا میڈیا ہے اس نے وہ چلایا یا نہیں چلایا، لیکن یہ تمام چیزیں ہم نے دیکھی، یہ بڑے خوش آئند نظارے تھے، اور وہ ایک کامیاب یاتریوں کی جب ٹرپ ختم ہوئی، اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پتہ نہیں یہ چیز نہیں ہضم ہوتی لوگوں کو کہ پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ امن کی بات کرتا ہے، اور اس طرح کے الزامات لگا کر میں سمجھتی ہوں کہ مودی سرکار صرف اور صرف اپنی نااہلی کو چھپانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو اہم ترین بات ان کے اعلانات میں تھی وہ سندھ طاس معاہدے کو لے کر تھی، جس پہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی بات کی، کل جلسے میں بھی کی، اور جب وزیر اعظم صاحب کے ساتھ چیئرمین صاحب کی میٹنگ ہوئی جس میں میں بھی شامل تھی، ہمارے دیگر کولیگز بھی تھے، اس میں بھی ہم نے یہ بات کی۔ انہوں نے ہمیں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے حوالے سے بتایا، اور اپنی جانب سے جو اقدامات ہیں جن کا اعلان کیا گیا وہ بھی انہیں ہمارے ساتھ شیئر کیے۔ ہم نے پوری سپورٹ گورنمنٹ کو اس وقت ایکسٹینڈ کی، اور ہم کرتے ہیں۔ کل بلاول صاحب نے بھی یہ بات کی کہ جی ہم بالکل ڈٹ کے کھڑے رہیں گے، ایک قوم کی حیثیت میں تمام صوبوں میں بسنے والی عوام پاکستان کا دفاع کریں گے، ہم سب مل کر انڈین اگریشن کا جواب دینا جانتے ہیں۔ اور خاص طور پر جو سندھ طاس معاہدہ ہے جس پر ایک بات کی گئی، بڑا ایک میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ہی ظالمانہ اعلان تھا، قدم تو وہ اٹھا نہیں سکتے، کیونکہ انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے اس میں جو بھی فریق ہیں، جتنے فریق ہیں وہ فریق اپنی باہمی جب تک ان کی رضامندی نہیں ہوتی تو کوئی اعلان فیصلہ نہیں لیا جا سکتا۔ یہ بلیک اینڈ وائٹ ڈاکیومنٹ ہے 1960 کا، اسے کوئی ملک بدل نہیں سکتا، اس کے گارنٹرز بھی موجود ہیں، اور اس کے اوپر بین الاقوامی جو انگیجمنٹ ہے وہ بھی موجود ہے۔ تو لہٰذا بھارت چاہتے ہوئے بھی اس طرح کا ظالمانہ قدم نہیں اٹھا سکتا۔ اسی لیے میں کہوں گی کہ وہ اعلان ظالمانہ اعلان ہے ان کا، وہ اس اعلان کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں کہ جب انہوں نے کہا کہ ہم ان کا پانی روک دیں گے، ہم سندھ طاس معاہدہ ختم کر دیں گے، ہم اسے سسپینڈ کر دیں گے، تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک اور گھٹیا سوچ کا مظاہرہ انہوں نے کیا، جس کا منہ توڑ جواب کل چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے سکھر کے جلسے میں دیا، اور انہوں نے یہ کہا، اور یہ ان کے الفاظ تھے کہ سندھو دریا ہمارا ہے اور ہمارا رہے گا، ہمیں سندھو دریا پر ڈاکہ نامنظور ہے۔ اور وہ ڈاکے کا اعلان کس نے کیا ہے؟ مودی سرکار نے کیا ہے۔ کس طریقے سے کیا ہے؟ سندھ طاس معاہدے کی معطلی کو اناؤنس کر کے کیا ہے، اور یہی بلاول صاحب نے کہا کہ یہ دریا ہمارا ہے، سندھو ہمارا ہے، اس میں ہمارا پانی بہے گا یا تمہارا خون بہے گا۔ یہ بہت میں سمجھتی ہوں غور طلب بات ہے کہ یہی جذبات ہیں پورے پاکستان کے۔ اگر آپ ہمارے سروائیول کو نشانہ بنائیں گے، اگر آپ ہماری زندگیوں سے کھیلیں گے تو پھر ہم چپ نہیں رہیں گے۔ یہ 24 کروڑ عوام چپ نہیں رہے گی۔ بھارت اپنے ایڈونچرز اپنے پاس رکھے۔ آئے تھے نا، چائے پلا کے بھیج دیا نا، چائے اچھی لگی کیونکہ چائے پاکستان کی اچھی ہی ہے، تو اب یہ ایڈونچرز آپ اپنے پاس رکھیں، اور ہم ایک ذمہ دار نیوکلیئر ملک ہیں، ہم اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے رہیں گے، لیکن آپ اس طریقے کے اعلانات اور اقدامات سے گریز کریں
جس پر کہ پھر آپ کو صرف پاکستان کی حکومت نہیں پاکستان کی عوام کا ری ایکشن دیکھنا پڑے گا. اور یہ بھی اچھی بات ہے کہ ہمارا سینس آف ہیومر اچھا ہے, تو ہمارے لوگ جو ہیں میمز بنا رہے ہیں, تو کوئی کہہ رہا ہے میمز بنا رہے ہیں, تو بھائی اب ہم صاف دل کے لوگ ہیں, کھلے دل کے لوگ ہیں, بڑے دل کے لوگ ہیں, لیکن جب آئے گی بات ہماری بقا پر, ہمارے سروائیول پر, تو ہم سرحدوں پر بھی ہوں گے, اور سرحدوں پر بیٹھے اپنے بھائیوں, اپنی جو ہماری قوم ہے, ہماری قوم کے لوگ ہیں, ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. یہ جذبہ ہے پاکستانیوں کا الحمدللہ. تو یہ مودی سرکار کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. دوسری میں مختصر بات آگے بتا دوں جو کل بلاول صاحب نے بات کہی بھی ہے. بلاول صاحب نے کل یہ تو بات کر دی تھی کہ مودی سرکار اپنے لوگوں کو بے وقوف بنا رہی ہے جھوٹا پروپیگنڈا پھیلا کر پاکستان کے خلاف, لیکن اس کے ساتھ جو سندھو دریا سے متعلق ایک اور انہوں نے جو فیصلہ ہے اس کا کل آپ لوگوں کے ساتھ جلسے میں بھی شیئر کیا کہ ہماری وزیر اعظم صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے, اور اس میٹنگ کے اندر یہ طے پایا ہے کہ سندھو دریا پر کوئی نئی کنال نہیں بنے گی جب تک کہ باہمی مشاورت یا باہمی رضامندی سی سی آئی کے فورم پہ نہ ہو. تو یہ ایک بہت اہم بات ہوئی ہے. ہم جانتے ہیں کہ یہ تمام معاملات جو ہیں وہ جب شدت اختیار کر رہے تھے اس وقت بھی ہم نے نون لیگ کی حکومت کو کہا, وزیر اعظم صاحب کو کہا. رمضان کے مہینے میں وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی, اس میں ایک ہی ایشو بلاول صاحب نے جو ہے اٹھایا. سب سے پہلے انہوں نے یہی کہا کہ جی یہ کنال کا معاملہ بڑا سنگین معاملہ ہے, ہمیں دریائے سندھ پہ کوئی نئی نہر نہیں چاہیے, آپ کا یہ فیصلہ یا پروپوزل آپ کو واپس لینا ہوگا. صدر آصف علی زرداری صاحب نے 10 مارچ کو جو اپنا خطاب کیا ہے جوائنٹ پارلیمنٹ سے, جوائنٹ سٹنگ آف پارلیمنٹ سے, اس میں بھی انہوں نے کہا کہ میں کسی یک طرفہ نہروں کے منصوبے کو سپورٹ نہیں کر سکتا. اس سے قبل آپ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے سب سے پہلے شروعات تو وہیں سے ہوئی تھی. پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے جون کے مہینے میں ایک سمری بھیجی تھی سی سی آئی کو, کیونکہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے اس نے ارسا کے ایک جو ایک ان کو واٹر اویلیبلٹی کا سرٹیفکیٹ ارسا کا تھا, اسے کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے وفاقی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے انڈورس کیا تھا. جبکہ حقیقت یہ بھی ہے, اور یہ کریڈٹ سندھ حکومت بھی دیتی ہے, ہمیں دینا چاہیے, کہ جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر سندھ کے تھے انہوں نے اس کو اپوز کیا تھا. تو جب منٹس آئے تھے غالباً 25 جنوری کو, تو 27 جنوری کو اس وقت کے کیئر ٹیکر سی ایم نے ان منٹس میں جو ارسا کا این او سی تھا, سرٹیفکیٹ تھا, اسے اپوز کیا تھا. تو میں سمجھتی ہوں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں کیے گئے جو غلط اقدامات ہیں جس کا انہیں مینڈیٹ بھی نہیں ہے, وہ اقدامات ختم ہونے چاہیے. ہمارا یہ مطالبہ, ہمارا یہ ماننا ہے. اور اسی سوچ کی روشنی میں سی ایم سندھ نے جون کے مہینے میں سی سی آئی کے لیے ایک سمری تیار کی, اور اس سمری میں یہی جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے زمانے میں دیا گیا ارسا کی جانب سے واٹر اویلیبلٹی سرٹیفکیٹ تھا, جس کو جواز بنا کر غلط فیصلے یا غلط پروپوزل بنائے جا رہے ہیں, تو وہ جڑ جو ہے اس کو ایڈریس کیا سی ایم صاحب نے. اور یہ بات اس میٹنگ میں بھی رکھی گئی جو وزیر اعظم صاحب کے پاس میٹنگ رکھی گئی تھی, اور اس میٹنگ میں یہ بات ہوئی, اور یہی طے ہوا کہ 2 مئی کو سی سی آئی کی 52 میٹنگ بلائی جا رہی ہے, اور اس میٹنگ کے اندر یہ تمام چیزیں ایڈریس ہوں گی. کیونکہ جن فورمز پہ یہ ہوئی ہیں پھر اس کو آپ کو ٹیکنیکلی ہینڈل کرنا پڑتا ہے, اسی لیے اس ٹیکنیکلٹی کو پورا کرنے کے لیے سی سی آئی کی میٹنگ, پیپلز پارٹی کا یہ مطالبہ تھا کہ اس میٹنگ کو بلایا جائے اور اس میں معاملات کو حل کیا جائے, تاکہ ہم یہ کہہ سکیں کہ وفاقی حکومت نے نہ صرف اعلان کیا بلکہ اپنے اعلان پر عمل بھی کیا. تو یہ بہت ضروری ہے, اور ہمیں اس میٹنگ میں ہم بلکہ شکر گزار ہے وزیر اعظم صاحب نے جس طرح کی انہوں نے اپروچ رکھی, مثبت اپروچ تھی. اور انہوں نے یہ تک کہا, جو بلاول صاحب نے کہا کہ انہوں نے بلکہ سی ایم صاحب نے بھی یہ بات کی کہ انہوں نے کہا کہ کوئی منصوبہ اگر شاید مجھے پسند ہو, جو کہ جس منصوبے کا انہوں نے حوالہ دیا
اس پر بھی ہماری بڑی بحث ہو سکتی ہے. اب کیونکہ وہ دفن ہو چکا ہے, کیونکہ وہ 3 اسمبلیاں ریجیکٹ کر چکی ہیں, تو اس پر بحث کرنا فضول ہے, ضروری نہیں سمجھتے. اس وقت جو اہم معاملہ ہے اس پر ہم توجہ ہم نے دی, اور وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ اگر اس کوئی منصوبہ میری نظر میں اچھا ہوگا تو بھی اگر اس کے اوپر پاکستان سراپا احتجاج ہوگا یا صوبے کی عوام سراپا احتجاج ہوگی اور صوبوں کو قبول نہیں ہوگا تو وہ پاکستان کے حق میں نہیں ہوگا. پاکستان کے اندر آگ لگا کر ہم کوئی بھی نیا منصوبہ نہیں بنا سکتے. یہ ایک مثبت سوچ ہے جسے ہم نے اپریشیٹ کیا, اور ہمیں یہی امید ہے کہ آگے بھی جو طے پایا ہے کہ CCI میں بھی اب یہی ہوگا, اسی طریقے سے یہ معاملات وہاں حل ہو جائیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم اور ایشوز پر کام کریں گے. اور اس وقت جو ہمارا بھارت کے ساتھ جو جس طرح کا معاملہ چل رہا ہے اس پر بھی ہمیں اتحاد کی اور اتفاق کی سخت ضرورت ہے. چیئرمین بلاول بھٹو نے جو کل سکھر کے جلسے میں تقریر کی اس پر کافی تنقید ہو رہی ہے. کہا جا رہا ہے کہ پانی بندیا پنجاب میں وفاق نے جو ہے وہ ڈاکہ ڈالا, کنار بنانے کی کوشش کی اور الزام جو ہے وہ بھارت پہ لگا دیا. بھارت تو بعد میں کودا ہے پوری جنگ میں. اور اس کے علاوہ یہ CCI کا اجلاس جب آپ کے اتحادی 1 سال 1.5 سال سے آپ چلا رہے نہیں بلا رہے تھے, تو کیا یہ کریڈٹ جو ہے وہ دھرنے کو نہیں جاتا؟ جس دھرنے کی وجہ سے اس وقت پورا ملک جو ہے وہ اس کی معیشت پوری جام ہے. دیکھیے اس میں مختصر 2 باتیں کروں گی. پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں اتحادی ہونے کی حیثیت سے ہی نہیں بلکہ آئینی ذمہ داری ہے حکومت کی, اور آئین میں درج ہے کہ ایٹ لیسٹ 90 ڈیز میں CCI کا ایک اجلاس بلایا جائے گا. یہ ان سے پچھلی حکومت سے بھی ہمارا مطالبہ تھا, اور جو بھی حکومت وائلیٹ کرتی ہے کانسٹیٹیوشن کو ہمارا مطالبہ ہوتا ہے. جو ہمارا مطالبہ شدت اختیار کر گیا وہ جون کے مہینے میں, خاص طور پہ جب یہ نہروں والی بات ہوئی اور جب CM سندھ نے باقاعدہ سمری جو ہے سائن کی, تو اس وقت سندھ گورنمنٹ کا مطالبہ شدت اختیار کر گیا کہ جی ہمیں CCI کا اجلاس چاہیے تاکہ ہم اس مدعے کو, اس معاملے کو, اس ایشو کو وہاں لے جا سکیں. تو یہ بہت ضروری تھا. تو ہم نے متواتر یہ بات کی ہے. اور دیکھیں پیپلز پارٹی آئین پہ گہرا یقین رکھتی ہے, آئین بنانے والی جماعت ہے, متفقہ آئین پاس کروانے والی جماعت ہے, اس لیے ہمارا تو ایمان ہے کہ آئین کو فالو کریں, منوان فالو کریں, کہیں آئین کو وائلیٹ نہ کریں. آئین وائلیٹ کرنا ہمارے لیے ایک سمجھے کہ ایک اب گناہ تو اللہ تعالیٰ ڈیسائیڈ کرتے ہیں پر کسی جرم سے کم نہیں, کسی جرم سے کم نہیں ہے. دوسری بات آپ نے کی کہ جو دھرنے والی بات, دیکھیں احتجاج تو ہم بھی کر رہے تھے, سڑکوں پہ ہم بھی ہیں, ہم نے ریلیز نکالی, ہم نے جلسے کیے, ہم نے ضلع لیول تک, ہم نے شہروں کے اندر, ہم نے ڈویژن لیول تک یہ سب احتجاج کیا. تو دیکھیں احتجاج نہروں کے خلاف الگ ہے اور بغض PPP الگ ہے. تو جو بغض PPP ہے اس کو تو ہم ایڈریس الیکشن میں بھی کرتے ہیں اور کامیاب ہوتے ہیں. میرا اپنا مقابلہ ایک کئی جماعتوں کے اتحاد سے تھا جس میں نون لیگ بھی شامل تھی. ابھی NA 213 میں بھی آپ کو پتا ہے 17 جماعتوں کا مقابلہ ایک اکیلی پیپلز پارٹی نے کیا, ایک اکیلے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ نے کیا اور کامیابی حاصل کی, تاریخی کامیابی حاصل کی. لیکن اس میں بھی اب میں کہوں گی تو یہ تو اب خود نون لیگ کو سوچنا چاہیے کہ PTI کے ساتھ وہ 17 جماعتوں میں اس الیکشن میں بھی شامل تھے. تو یہ اب سیاسی معاملات وہ دیکھ سکتے ہیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر نہروں کے خلاف جو احتجاج ہے اس کا حصہ پیپلز پارٹی ہے, تو دھرنے میں ہم بھی ہیں, پروٹیسٹرز ہم بھی ہیں. لیکن جب ہمیں یہ دکھائی دیا کہ جی نہریں نہیں بن رہی, اعلان اس لیول پہ ہو گیا, اعلان کے بعد جو ٹیکنیکل ضرورت ہے اسے بھی پورا کیا جا رہا ہے, تو بھائی ہم نے دیوار پہ سر تو نہیں مارنا نا, ہم نے دیوار پہ سر تو نہیں, ہم مودی سرکار کی طرح تو نہیں ایکٹ کریں گے کہ بغیر جواز کے اٹھ جائیں, کھڑے ہو جائیں. تو یہ رویہ غلط ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ CCI میں یہ معاملہ انشاءاللہ ہمارا جو ہوم ورک ہے, جو ہمیں جو یقین دہانیاں اس فورم پہ چیف ایگزیکٹو آف پاکستان ہے نا, کچھ مطلب اور ہم کس سے بات کریں. تو جب چیف ایگزیکٹو پاکستان نے یہ کہہ دیا خود اپنے منہ سے, اپنی زبانی, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑی گارنٹی انہوں نے ہمیں دی ہے, اور اسی سوچ سے وہ بھی آئیں گے اور ہم بھی جائیں گے, اور انشاءاللہ تعالی ہم اس معاملے کو وہاں ٹیکنیکلی حل کرائیں گے. وکاس کے بعد آدھا دو میڈم آئین پاکستان کی وہ کون سی شک ہے جس کے تحت فارم 47 والے وزیر اعظم کی گارنٹی قابل قبول ہے,
दूसरा वज़ीर आज़म के साथ इजलास हुआ, क्या पीपल्स पार्टी ने बलूचिस्तान को छोड़ दिया है? बलूचिस्तान हुकूमत पीपल्स पार्टी के साथ नहीं है कि उस इजलास में केटीके की नुमाइंदगी थी जो रेलिवेंट थे, बाकी सब लोगों की नुमाइंदगी थी, बलूचिस्तान का कोई नुमाइंदा? देखिए, जो आपका पहला सवाल है, मेरा ख्याल है कि वो अगेन वो सवाल जो है वो मफरूज़ों पर है, और इस तरीके नहीं, देखें बिलावल भुट्टो साहब ने अगर ये बात कही थी तो आपको ये समझना चाहिए कि सिंधु दरिया के ऊपर जब भी कोई मामला संगीन होगा तो बिलावल साहब के अल्फाज या बिलावल साहब की जो टोन है वो उसी तरीके से आपको नज़र आएगी, क्योंकि उन्हें ये विरसा अपनी वालदा से मिला है, बल्कि अपने नाना से मिला है, जो इंडस सिविलाइजेशन की हेरिटेज को हमेशा ओन करते थे। और फिर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने जिस तरह पानी की जंग लड़ी, जब आपको पता है कालाबाग डैम जैसा एक मुल्क दुश्मन मंसूबे का प्रपोजल आया, उस प्रोजेक्ट को जब सामने लाया गया तो शहीद मोहतरमा खुद कम्मू शहीद के मुकाम पर सख्त गर्मी के महीने में बैठकर उन्होंने धरना दिया। तो ये विरसा अब बिलावल साहब को मिला है, और इसीलिए वो सिंधु दरिया का दिफा कर रहे हैं। सिंधु दरिया का दिफा करेंगे तो कड़वी बातें भी उन लोगों को सुननी पड़ेंगी जिनके हाथ में है और वो कुछ कर नहीं रहे। तो जब हमें उनके तरफ से एक मुस्बित सोच का दिखी, उनका एक मुस्बित रवैया दिखा, तो वही मैं कह रही हूँ ना कि जी हम मैं ना मानूं की बात नहीं करें, हम दीवार पे सर नहीं मारेंगे। अगर हमें मसले का हल उनकी जानिब से नज़र आ गया, उन्होंने हमें दे दिया, उन्होंने हमें गारंटी दे दी, उन्होंने ऐलान कर दिया, उन्होंने पूरी पाकिस्तानी कौम के आगे ऐलान कर दिया, उन्होंने एक अग्रीमेंट दोनों जमातों के दरमियान जिस पर इत्तफाक हुआ उसे साइन कर दिया, तो अब उनके साथ हम दस्तो गिरेबां हों या उन्हें हम गाली बकें, ना हमारी तरबियत है, ना हमारी सियासी सोच है, और ना हमारे ये हिस्ट्री है कि हम किसी के साथ इस तरह उलझें। मसले पे उलझेंगे, मसला हल कराएंगे, और ये हमारा रिकॉर्ड रहा है। आधा दो दो आधा हिकड़ो दो करे पोता करे वठ जाओ, अभी ये बताए जो पाण में करे वठो, हू करे वठे, पोता करे वठो। अरे रियल फेज ही है, ये रियल फेज ही है जिसकी बदौलत ये मीटिंग हुई। देखिए, अगर हम ना होते, असेंबली में ना होते, एलआई ना होते, तो हम भी ये कर रहे होते। शायद हम लोगों को तकलीफ में ना डाल रहे होते, शायद हम ट्रेनें ना रोक रहे होते, शायद हम गाड़ियों को आग ना लगा रहे होते, शायद हम एम्बुलेंसेस को ना रोक रहे होते, लेकिन हम भी किसी सड़क पे बैठे होते और पता नहीं कब तक बैठे होते। लेकिन चूंकि हमारे पास एक पार्लियामेंट्री स्ट्रेंथ है, क्योंकि हमारे पास एक बड़ी अहम पार्लियामेंट्री स्ट्रेंथ है, और हम उस सिस्टम में बैठकर अपनी बात करने का हक रखते हैं। अब देखें, सुनने वाले ने इतनी देर लगाई तो मैं उसके ज़र्फ पे तो नहीं कमेंट करूंगी, वो तो आप खुद समझ जाए, लेकिन मैं उसकी मुस्बित जो नताइज हैं उसको अप्रिशिएट करूंगी। प्राइम मिनिस्टर साहब का मुस्बित पोस्चर था, गो के इसी शख्स जो प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे आज हैं, इनके साथ हमने 15 माह, मैं भी उस काबीना का हिस्सा रही हूँ, हमने काम किया है और हमने इन्हें बहुत हद तक रीजनेबल देखा है। और मैं ये सोचने से खुद भी कासिर थी कि क्या वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनकी इतनी बड़ी इत्तेहादी जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इतनी सीटें लेकर जब नेशनल असेंबली आई है तो माना सिंध के मेजॉरिटी वोट्स लेकर सिंध के पीपल्स पार्टी बैठी है, यानी कि वो मेजॉरिटी अवाम हमें ही देखेगी ना जब उनके मसाइल का हल होगा। तो ये क्यों नहीं समझ रहे कि पीपल्स पार्टी अपने वोटरों की जो मर्जी है या उनकी जो ख्वाहिश है उसको पहले रखेगी। तो ये चीज़ मैं खुद सोचती थी, और जब वज़ीर आज़म साहब से हम मिले तो हमने उनसे ये भी बात की हमने कि अगर आप ये कुछ माह पहले कर देते तो शायद मसाइल इतने पेचीदा ना होते। क्योंकि जब आप देखते हैं
कि भाई तवा गरम है तो हर बंदा अपनी रोटी पकाता है उसके ऊपर, ये एक ह्यूमन नेचर है, ये कोई नई बात नहीं है, ये होता है। और जहां तक सवाल पैदा होता है दरियाए सिंध के साथ जो भी जाति करने की सोच कोई रखी गई या कोई फैसले की बात हुई या प्रपोजल की बात हुई, तो भाई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिस्टम में है तो रोकेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन में होती है तब भी एहतजाज करती है, सिस्टम में होती है तो रोक सकती है। अब ये ख्वाहिश किसी की हो सकती है कि जी पीपल्स पार्टी निकल आए असेंबलियों से, सेनेट से निकल आए, तो फिर क्या होगा? सब निज़ाम धर्म भरम हो जाएगा, फिर एक केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी। और मेरा ख्याल है सीएम साहब ने भी ये बात कही थी और पहले भी हमारे लोगों ने बताया कि भाई जब केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी तो इसी तरह के मैलिफाइडी, इसी तरह के गलत फैसले होंगे जो अवाम की उमंगों के खिलाफ होंगे, जो सूबों के अवाम की उमंगों के खिलाफ होंगे, जो हमारे लोगों के जो एहसासात हैं उसे मजरूह करेंगे। केयर टेकर गवर्नमेंट्स का एक मुख्तसर पीरियड होता है, उनका मुख्तसर मैंडेट होता है। जब वो अपने पीरियड को एक्सटेंड करते हैं या स्ट्रेच करते हैं और अपने मैंडेट से तजावुज़ करते हैं तो फिर यही गलत फैसले होते हैं। और शायद किसी की ख्वाहिश हो कि केयर टेकर गवर्नमेंट आ जाए, शायद कोई सियासी यतीम चाहता हो कि उसके सर पे कोई हाथ रखे, लेकिन ऐसा नहीं करने देंगे हम सिस्टम में रहकर अपने जो मुतालबात है उसे मनवाना जानते हैं। हम आईनी तरीके से, कानूनी तरीके से, एहतजाज के जरिए, जलसों में, सड़कों पे जहां कहेंगे हम अपना मौक़िफ़ रखेंगे। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये कामयाबी है कि वज़ीर आज़म साहब से हमने सीसीआई की मीटिंग का अनाउंसमेंट करवाया, हमने उनके साथ उन्हें कन्विंस किया कि ये चीज़ आप सूबों के बाहमी रजामंदी के खिलाफ जाके नहीं कर सकते, वो माने। ये पीपल्स पार्टी की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। और जो नहरों के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं उन सब का एहतराम करते हैं, हर आवाज़ हमारे लिए काबिल एहतराम है। हर बच्चा, हर औरत, हर बुजुर्ग, हर बेटा इस धरती का हमारा अपना है, वो हमारे लिए लड़ रहा है, हमारे पानी के लिए लड़ रहा है और उसका एहतजाज हमारे सर आंखों पे है। लेकिन जैसे मैंने कहा जो पार्टी के खिलाफ है तो वो तो रहेंगे मेरे भाई, उनको जो भी कर लो, उन्हें कोई जड़ी बूटी भी खिला दो तो वो चेंज नहीं होंगे। अब इधर से एक आप कर ले फिर अरे हिकड़ो मिनट हुई बचा जी भाई। ये बता रहे जो एहतजाज कर रहे हैं उनकी एक डिमांड दूसरी ये कि गिरिडीह क्षेत्र नाम के डिस्ट्रिक्ट की जमीन ही भेजी जा रही है, खास करके 18 तारीख और 24 तारीख को भी समझ आई है कि उमरकोट में 14,000 जमीन और बदी में 2200 एकड़ जमीन दी जाए। वो कह रहे हैं इनको तो सिर्फ हुकूमत कैंसिल कर सकती है, क्या और सिर्फ हुकूमत जमीनें दे देगी? देखिए ये मामला फिर केयर टेकर से चले आ रहे हैं और इसीलिए मैं तो कहती हूँ कि हम सब का हमेशा ये एहतजाज होना चाहिए कि केयर टेकर के पीरियड को कभी भी एक्सटेंड ना करें। और केयर टेकर का कॉन्सेप्ट भी अब हमें समझ आने लगा है कि जो काम इलेक्टेड दौर में नहीं होता वो केयर टेकर दौर में कराए जाते हैं। तो ये तो आप समझ लें कि ये क्या सोच है और ये क्या मनसूबाबंदी है। जहाँ तक सवाल पैदा होता है जो आपने ज़मीनों की बात की, देखें इस हवाले से भी तशवीश है, हमारे अपने लोगों में है, हम भी अपने लोगों के बीच में जाएंगे, जारी बात है वोट तो अपने लोगों से ही लेंगे ना। तो जिस तरह के मामला चल रहे हैं इस पर हमारा भी व्यू पॉइंट है। हम इलाकों को आबाद करने के मुखालिफ नहीं है, लेकिन किस तरीके से ये काम हो रहा है इस पर हमारा व्यू है। और जो मीटिंग हुई है इस्लामाबाद के अंदर, वहाँ पर एक कमेटी भी तश्कील दी जाने की बात की है जो कि एग्रीकल्चरल इश्यूज़ पे बात करेगी, जो कि पानी के रिसोर्सेज पे बात करेगी। वो फोरम होगा जहाँ पर हम ये बात ज़रूर रखेंगे और हम चाहेंगे कि आप भले पाकिस्तान के इलाकों को आबाद करें लेकिन उसमें किसी को कोई शक ना हो, किसी को किसी की नीयत पे शक ना हो। पीपल्स पार्टी ने हमेशा अच्छी नीयत से काम किया और कामयाबी हासिल की है। हम इस इशू पर भी उस फोरम पर ज़रूर बात करेंगे। जी भाई हाण साहब अदा हिकिड़ो मिनट हिकिड़ो हिते कयां पोइ वरी तव्हांखे जी अदा हिकिड़ो मिनट। लोग उस पार्टी पे ट्रस्ट नहीं करना चाहते या बदइमानी है वफाकी हुकूमत के
بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ جو لوگوں کا اعتماد ہے وہ تو آپ نے الیکشن میں دیکھا, بہت قیاس آرائیاں ہوئیں کہ 2018 کا بھی الیکشن لے لے, پھر 2024 کا الیکشن لے لے, تمام قیاس آرائیوں کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی اس مرتبہ تو اپنے ووٹ بینک میں بھی اضافہ کرنے میں کامیاب ہوئی ہے. سندھ کے اندر تو میرا تو جس ضلع سے تعلق ہے وہاں تو تقریباً وائٹ واش ہو گیا ہے میرے مخالفین کا. تو دیکھیں یہ محنت اور خدمت کا نتیجہ ہے. میں بڑی بھڑکیاں نہیں مارتی ہوں, محنت کی ہے, عوام میں چلتی ہوں, عوام میں رہتی ہوں, عوام کی نفس پہ ہاتھ رکھتی ہوں, اور کوئی بھید بھاؤ نہیں کرتی کہ میں پیپلز پارٹی کس سے ملتی ہے. ہر مذہب, ہر رنگ, ہر نسل کے بندے کو گلے سے لگاتی ہے پیپلز پارٹی, جس پہ میرے مخالفین مجھ پہ تنقید بھی کرتے ہیں, اور میں کہتی ہوں کوئی بات نہیں, یہ میری پارٹی کا منشور ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے, اس لیے ہم نے سب کو گلے لگانا ہے. تو ہم کچھ تو کرتے ہیں نا جس سے اعتماد لوگوں کا جیتتے ہیں, اور الیکشن میں نتائج آپ دیکھتے ہیں باوجود تمام تر دشواریوں کے. جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے کہ وفاقی حکومت پر لوگوں کا اعتماد نہیں, دیکھیے ہو بھی سکتا ہے, میں اس میں کوئی چیلنج نہیں کروں گی, کیونکہ ماضی میں اس طرح کے ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوا ہے, مسٹرسٹ ہوا ہے, کئی مواقع پر ہوا ہے, اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ حساس معاملات پر اعتماد کو نہ توڑا جائے. جب جب آپ اعتماد کو توڑیں گے لوگ آپ پر اعتماد کرنا چھوڑ دیں گے. ہو سکتا ہے کہ سی سی آئی کے فورم سے کیا فیصلہ ہے لوگوں کو اس پر اعتماد نہ ہو, لیکن لوگوں کو اس پر اعتماد ہونا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو کمٹمنٹ کی تھی اسے پورا کیا ہے, آگے بھی پیپلز پارٹی اس کمٹمنٹ کو پورا کرے گی. اور خدا نخواستہ اللہ نہ کرے اگر پیپلز پارٹی نے یہ محسوس کیا یا یہ دیکھا کہ وہاں پہ کچھ مسئلہ ہے, تو آپ یقین کریں پاکستان پیپلز پارٹی عوام کے ساتھ ہی کھڑی ہوگی, جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا عیاں کر دیا ہے وزیر اعظم صاحب کو کہ وزیر اعظم صاحب میں آپ کے ساتھ نہیں عوام کے ساتھ کھڑا ہوں. تو وہ عوام کے ساتھ, لیکن ہم جائیں گے تو سی نا فورم کو چھوڑ دیں اور وہاں جو بھی فیصلہ ہونے دیں, یہ ہم نہیں کر سکتے میرے بھائی. یہ کامیابی پیپلز پارٹی کی ہی نہیں ہے صرف, یہ سندھ کی عوام کی کامیابی ہے, یہ پاکستان کی کامیابی ہے. اور آپ کے توسط سے, اس پریس کانفرنس کی توسط سے بارہا باقی لوگوں نے بھی کہا ہے, سی ایم صاحب نے بھی کہا ہے, ہمارے وزراء نے بھی کہا ہے, ہمارے سینئر لیڈرشپ نے, سب نے کہا ہے کہ تمام جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں ہم سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ کا یہ آئینی حق ہے کہ آپ احتجاج کریں, آپ کا قانونی حق ہے, آپ کا جمہوری حق ہے. پہلی بات تو اس پہ غور کریں کہ عوام کو, لوگوں کو عام زندگی ان کی متاثر نہ ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہم کامیابی حاصل کر چکے ہیں یہ ہم سب کی کامیابی ہے, آپ کی بھی کامیابی ہے جو نہروں کے خلاف کھڑے ہیں. تو ہمیں سب کو اس کو سیلیبریٹ کرنا ہے اور آگے کی امید کو مضبوط کرنا ہے. لہٰذا ہم یہی ان سے گزارش کریں گے کہ اس وقت وہ کرنا بھی چاہتے ہیں احتجاج کریں, پرامن طریقے سے بالکل کریں. ہم نے بھی یہ احتجاج کیا ہے, لیکن آج کیونکہ ہم نے جو اچیو کیا ہے اس کے بعد بھی اگر ہم شور کر رہے ہیں اور اس کو مکمل نہیں کر رہے, پایا تکمیل تک نہیں پہنچا رہے, تو پھر ہم غلط کر رہے ہیں. تو ان سے بھی میں کہوں گی کہ آپ غور کیجئے کہ آپ کی صفوں میں وہ لوگ نہ ہوں جو بیجا انتشار پھیلانا چاہتے ہیں, جو بیجا نفرت پھیلانا چاہتے ہیں, جن کے اندر پیپلز پارٹی کے خلاف بغض ہے. صرف ان کے ہاتھوں میں کوئی نہ کھیلے. نہروں کے خلاف آپ ہیں, ہم ہیں, سندھ ہے, اور اگر نہروں کے اوپر کوئی فیصلہ لیا گیا ہماری مرضی کے اور عوام کی مرضی کے خلاف تو پھر دمادم مس کلندر ہی ہوگا. میرا یہ سوال ہے کہ آپ نے ابھی کہا ہے کہ بہت سارے وعدے ہوئے جو وعدے پورے نہیں گئے. یہ ابھی ریسنٹلی جو وعدہ ہوا ہے کہ ناموں سے مختلف سے شہباز شریف سے, اس میں آخری پیرا میں جو تصریح جاری ہوئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ متفق ہیں کہ یہ کینال نہیں بنے گی. ٹھیک ہے, اگر یہ نہیں بنے گے تو پھر یہ 7 روز کا سی سی آئی کا اجلاس ڈیلے کرنے کا کیا وجہ تھا؟ 2 دن میں اجلاس بلا کے اس معاملے کو حل کرنا چاہیے تھا. 7 کروڑ عوام ادا وہ سندھی میں چوندہ شاید کہ وہ ساری کہانی سنا دی. پھر میرے بھائی نے پوچھا کہ لیلا مرد تھی یا عورت. ادا میں نے یہی آپ سے بات کہی اور بڑے صاف الفاظ میں کہی کہ بھائی کارو منہ تھے کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو بھلا چواں بھلا کارو منہ تھے انہن جو जे ही जेको इरसा वारो अप्रूव कयो जो वाटर अवेलेबिलिटी का
ऐं त चवां दांगी हुजे हुननि जे मोह ते, बस हाणे दिल जी आवाज़ त इहा ही आहे नादा। तो मैं ये कह रही हूँ कि जो उन्होंने एक झूठा, जिसे इलीगल कोर्ट ने भी करार दिया है, जो झूठा इलीगल गलत वाटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट जो इरसा ने करवाया है केयर टेकर गवर्नमेंट से, उसको ख़त्म करने के लिए आईनी फोरम पे जाना पड़ेगा। जब तक वो ख़त्म नहीं होगा, ये किस ऐलान से ख़त्म नहीं होगा, ये उस टेक्निकल पेपर से ख़त्म होगा। और हम अब उसके पीछे लगे हुए हैं, आप समझे ना, जैसे इन्फेक्शन को एंटीबायोटिक मारती है, हम वो एंटीबायोटिक है, हम लगे हुए इसके पीछे, इस नासूर के पीछे, और हम इसकी जड़ को खत्म करना चाहते हैं। क्योंकि ये लहराते फिरते ये पेपर कि इरसा की वाटर अवेलेबिलिटी हो सकता है, इरसा की वाटर अवेलेबिलिटी अरे बाबा नहीं हो सकता, क्योंकि वो एक झूठा गलत बदनीयती पर मबनी डॉक्यूमेंट है, जिसे इलेक्टेड गवर्नमेंट ही खत्म कराएगी इंशाअल्लाह ताला। पहले बात की उसका मैंने जवाब भी दिया था कि अब हमने ये नून लीग की वफाकी हुकूमत को इस बात पर आमादा भी किया है, कन्विंस किया है कि हमें बैठकर अपने एग्रीकल्चर के जो मसाइल हैं, जो पानी के मसाइल हैं, उन पर बात करनी पड़ेगी। और इस हवाले से उन्होंने कमेटी का ऐलान भी किया है। हम समझते हैं कि यही लीगल फोरम्स हैं जिनको हम यूज़ करेंगे, और हर चीज़ के लिए एक जो एकेडमिक डिबेट है ना, उसकी ज़रूरत होती है, क्योंकि इन फोरम्स पर जब फाइलें मूव होती हैं या साइन होती हैं और दिखा दी जाती है कि जी काम हो गया, तो उसमें हमें अपना हिस्सा डालना होता है कि कहाँ कहाँ हम इन चीज़ों को चैलेंज कर सकते हैं, इनको रोक सकते हैं, इनको तब्दील करा सकते हैं। तो इस पूरी बहस का हिस्सा हम होंगे, और इस कमेटी में ये बातें बिल्कुल लाई जाएंगी। ये कंसर्न्स जेन्युइन हैं, ये कंसर्न भी जेन्युइन है पाकिस्तान के अंदर फूड प्रोडक्टिविटी में इजाफा हो। ये कंसर्न भी जेन्युइन है कि पाकिस्तान में हर आबादगार को जो काश्त कर रहा है उसको पानी मिले। तो ये सारी हेल्दी बातें पाकिस्तान के इंटरेस्ट में हैं, ये आगे की जनरेशन्स के इंटरेस्ट में हैं, जिस पे हम बिल्कुल बात करेंगे। जहाँ तक आपने बलूचिस्तान का जिक्र किया, बिल्कुल वहाँ के मामला तशवीशनाक है, और ये भी हकीकत है वहाँ पीपल्स पार्टी की हुकूमत कोलिशन की। और हम ये समझते हैं कि हमेशा से बलूचिस्तान के हवाले से हमारी यही सोच रही है कि बलूचिस्तान की आवाम को उनके जायज़ हुकूक मिलने चाहिए। आज जो बलूचिस्तान के हालात हैं, उसके माजी में पढ़ेंगे तो मेरा ख्याल है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस काफ़ी नहीं होगी। सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने बलोच कौम से माफ़ी मांगी माजी की तमाम गलतियों की। वो उनकी गलतियां भी नहीं थी, लेकिन क्योंकि बलोच कौम पाकिस्तान पाकिस्तान में बसती है, बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक बहुत अहम तरीन सूबा है, लिहाजा उसकी आवाम से एक सदर ने माफ़ी मांगी, आगाज़ हुकूक बलूचिस्तान जैसा प्रोजेक्ट दिया, बहुत सारे इक़दाम किए। लेकिन चूँकि बलूचिस्तान के अंदर कुछ पेचीदगियाँ हैं, और वो पेचीदगियाँ जुड़ी हुई हैं हमारे उन पड़ोसियों से जो पाकिस्तान के हक़ में ना सोचते हैं ना बात करते हैं। तो इस तरह के हसास मामलात से निपटने के लिए गैर मामूली कार्रवाई ज़रूर होती है, और यकीनन उससे दुश्वारी होती है, जिससे मैं बिल्कुल इनकार नहीं करती हूँ। लेकिन कई चीज़ें सिक्योरिटी कंसर्न्स भी हैं, कई एजेंसीज़ जो हैं वो बलूचिस्तान में खुफिया तौर पे ऑपरेट कर रही हैं। हमें ऐसी हसास मामलात, ऐसी हसास मालूमात शायद हमारे पास हों भी नहीं, क्योंकि वो हमारा काम नहीं है, हम उन लोगों का काम है जो हमारी दिफा कर रहे और लड़ रहे। तो मेरा ख्याल है कि सब लोग ये देख रहे हैं। हमने आवाज़ बलूचिस्तान के लिए कौमी असम्बली में भी उठाई है, सेनेट में भी उठाई है। हम इस तमाम सिक्योरिटी के मामलात के बावजूद चाहते हैं कि बलूचिस्तान की आवाम को तरक्की मिले, बलूचिस्तान के नौजवान को, बच्चों को पढ़ाई के बेहतर मौके मिलें, सेहत की सहूलतें मिलें, उनको भी तरक्की मिले जिस तरीके से पाकिस्तान के दीगर इलाकों में तरक्की देखी जा रही है। तो बिल्कुल मैं इस बात से सहमत हूँ। मैंने अभी आपसे यही कहा मेरे भाई कि जो नहरों के खिलाफ हैं 100 बिस्मिल्लाह, मगर जो पीपल्स पार्टी के खिलाफ हैं वो भी तो शामिल है। सब लोग मुस्बित सोच के साथ नहीं एहतजाज कर रहे, सब लोग नेक नियति के साथ नहीं एहतजाज कर रहे। इसके अंदर वो लोग भी शामिल हैं जो नहीं पसंद करते पीपल्स पार्टी के चेहरे, लेकिन आवाम तो पसंद करती है ना पीपल्स पार्टी के चेहरे, इसीलिए उनको वोट करती है, इसीलिए उन्हें जिताती है। इसीलिए उमरकोट NA 213 में पीपल्स पार्टी को जिताया, बावजूद
17 जमातों की खिचड़ी के जिताया पीपल्स पार्टी को। तो ये इस बात का बड़ा वाज़ेह, बड़ा साफ सबूत है कि पीपल्स पार्टी अवाम के दिलों में है, उनकी खिदमत आज अवाम देख रही है। सिंध की अवाम ने उन पर एतमाद एक बार नहीं बार बार करके ये साबित किया है कि अवामी जमात जिस जज्बे से काम करती है उसी को अवाम अपने वाटर ट्रीटी के हवाले से ऐलान हुआ है उसके खिलाफ वो हर बैनुल अक़वामी फोरम पर जाएंगे, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर। मैं इस पे तो आपको कहूँगी कि आप भी टीम में शामिल हो जाए, क्योंकि ये आपकी जो बात है वो बिल्कुल इसमें बहुत वज़न है, बहुत वज़न है। और जो आपने बात की है भाई, वो मैं आपको ये बता दूं कि जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ उसके बाद जो हुकूमत की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो इक़दामात पाकिस्तान ने उठाए उनको उसका ऐलान किया गया। हिंदुस्तान के भारत के ऐलानात के बाद पाकिस्तान के भी ऐलानात सामने आए, दो टोक तरीके से आए। उन्होंने जो वीज़ाज़ कैंसिल किए वो पाकिस्तान ने भी वही ऐलान किया। उसके बाद बॉर्डर्स का बंद किया पाकिस्तान ने, जो हमारी जानिब से बॉर्डर था उसको बंद किया, साफ के वीज़ा को बंद किया, एयर स्पेस को बंद किया। सिमला एग्रीमेंट पर भी हमने बात की है। देखिए, हर जो कदम है हम उनकी तरह नहीं है कि हमने बस कोई इल्हाम हुआ और बात कर दी, नहीं। हमने नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग में ये तमाम बातें हुई। इन भारत का जो इनअप्रोप्रिएट उनका जो मैं समझती हूँ कि एक बहुत ही गलत काबिल मज़म्मत रवैया था, उसको डिस्कस करने के बाद जो जो इक़दामात पाकिस्तान ने लिए वो बहुत अहम इक़दामात हैं और ऐसा ही होना चाहिए था। दो टोक जवाब देंगे भारत को, चाहे वो हमारी हुकूमती सतह पर हो या अवामी सतह पर हो। उनकी सोच की अक्कासी आपके ही इस बात में है कि वो चाहते हैं पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक बहादुर कौम है। पाकिस्तान ही दहशतगर्दी से लड़ रही है, तो अभी लड़ा ही नहीं है दहशतगर्दी से। सारा मुकाबला तो दहशतगर्दी से पाकिस्तान कर रही है इस खत्ते के अमन के लिए। तो पाकिस्तान की जो रेजिलिएंट कौम है, जो बहादुर कौम है, जो मुहिब्बे वतन कौम है, वो लड़ेगी। हिंदुस्तान के जो नापाक इरादे हैं, नापाक सोच है मोदी सरकार की, उसका हम मुकाबला करेंगे, डट के करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने कल अपने सखर के जलसे में ऐलान किया है और मेरा ये ख्याल है कि वो ऐलान जो था वो बहुत ज़रूरी था, बहुत अहम था। हम एक कौम बनकर, एक मुल्क बनकर, जमात जो भी जितनी भी जमातें हैं वो इकट्ठी होकर अपने अपने जो जमातों के आइडियोलॉजी है उसमें इत्तफाक हो या ना हो, फिर भी हम पाकिस्तान की आइडियोलॉजी के तहत, पाकिस्तान के परचम के तहत तले हम भारत की इस अग्रेशन का मुकाबला करेंगे। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदा रवैया था, लेकिन बिलावल साहब ने वहां पर एक कॉन्फ्रेंस के लिए खुद